پھر مجھے لگتا ہے کہ یہ ان دونوں ملکوں کے مفاد میں ہیں کہ یہ کشمیری لوگوں کو ڈیسیجن میکنگ پروسیس میں شامل کرے. اور میں نے تجویزات دی کہ جو آئیڈیالوجیکل پولیٹیکل فورسز ہیں اور جو کشمیری ملٹنٹ لیڈرشپ ہیں ان کو پیس پروسیس میں اور ڈائیلاگ پروسیس میں, جو ڈیسیجن میکنگ ڈائیلاگ پروسیس ہیں, اس میں شامل کرنا نہایت ہی ضروری ہے. We want to involve all political parties and all those outside the electoral process in a constructive dialogue. We are seeking ways and means. We are seeking ways and means to promote a structured dialogue.